استعمال ہوتا ہے لیکن ہم مجبور ہیں اور انشاءاللہ اللہ رب العزت ہماری مجبوریوں کے اعتبار سے ہمیں معاف کریں گا۔ کسی نے ایک سوال کیا، اگر ایک بھائی نے اپنی اولاد دوسرے بھائی کو دے دی کہ وہ دوسرے بھائی کو اولاد نہ تھی تو کیا یہ نسب کو بدلنا ہے؟ اولاد کا دینا نسب کو بدلنا نہیں ہے، کفالت ایک الگ چیز ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو نہیں پال سکتے اور اپنے بھائی کو آپ کفالت کے لیے دے رہے تو ٹھیک ہے، رہا معاملہ نہیں اولاد نہیں ہے بول کے ہم اس لیے دے رہے کہ ان کا دل لگ جائے فلاں ہوں، بچے کی وجہ سے یہ ہوں گا فلاں ہوں گا، تو پھر تو میں کہوں گا نہیں۔ اس لیے کہ جو عورت آپ کے بھائی کی بیوی ہے اس بچے کے لیے چاچی اور چاچی غیر محرم ہوتی ہے، محرم نہیں رہتی ہے۔ تو بچہ بالغ ہوں گا تو پھر گھر سے الگ نکل جانا پڑے گا، اب 10 سال تک پالنے کے بعد الگ کیسے رہیں گا، وہ اس کو ماں سمجھیں گا نا۔ تو لہٰذا بہرحال میں تو یہی کہوں گا کفالت جو ہوتی ہے وہ آپ کس کی بھی کر سکتے ہیں، لیکن گود لینا، پالنا، ایسے ایک دوسرے کو بچے دینا یہ شرعاً بہرحال درست نہیں ہوں گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔